वहाँ घोड़े भी थे। चढ़ाई है ना, thank you।
گھوڑے بھی تھے دردان سر دردان دردان میں وہ چشمہ بھی تھا ٹھنڈا یہ گئے ہی نہیں وہ چشمے پہ چشمے کے پاس تھے سب سے اوپر والی چاہتا ہے نا لاسٹ والی اس سے تھوڑا سا نیچے جو جنگل سا ہے نا وہاں وہی مجھے پتا ہے جہاں پہ ان کے خیمے لگے ہوئے ہیں ادھر سے تو یہ ہے واپسی کا سفر ہمارا شروع ہو گیا یہاں کنزل ون سے نہیں اسے پہلے وہ بیتور بکتور سے ہو کر کے اب ہم گھر کی اور گھر کی جا رہے ہیں انشاءاللہ ہمیں راستے میں راجدھانی ٹاپ ملے گا فی الحال ہم چڑھائی چڑھ رہے ہیں دیکھتے ہیں یہ جو اس وقت کا جو آپ کو میں نظارہ دکھا رہا ہوں یہ جب کشتواڑ سے جب ہم واپس آتے ہیں اسی طرح سے روڈ آگے بڑھ بڑھ کے اوپر چلا جاتا ہے تو اسی طرح سے روڈ خوبصورت ہے میگنمائز ہے حال ہی میں اس کا میگنمائز ہو چکا ہے یہ تو ہم اس وقت ان شاء اللہ ایک گاڑی کے پیچھے پیچھے جائیں یہ کھمبے دیکھیں بغیر تاروں کے کھمبے ہیں ساتھ ساتھ یہ بھی ابھی یہاں کی بجلی کی کوئی ویوستھا ابھی یہاں پر نہیں تو یہ کنزل ون سامنے آپ دیکھیے کنزل ون بھی ہے جو کنزل کا پیڑ بولتے ہیں تو کنزل نیٹورک ہے ان کا جو کھمبے ہیں کھمبے خالی کھمبے ابھی تارے نہیں ہے لیکن یعنی یہاں کا پروجیکٹ یہ اس طرح سے کچھ بنا رہے ہیں تاروں پاور آنے کا ان کا اندیشہ ہے شاید کبھی بجلی آ سکتی ہے